درباری محمدی چن خالی کہاں گسا چن خالی یتگون خالی حضرت علی ال وہ کون سی چیز ہیں جو آپ کے دربار سے نہیں ملتی یل خدا ہیں مطلق تو وام مسائل اے یوسہ جی ہم بگو منگن بول گسا سو سلی گسا سن ادب گسا سن رٹنو بان گسا سن رٹنو کیا اے دنگش منی اعلان آب گڑ و صاف آب نیو مرنل واٹر سرین بان لوٹ یمن نا آب اخ انسان وے دبی اے لوٹس مس کوتا نی بنی ڈاکر تو پچ سائنہ توڑ کے اکیان دانی بی این پی ایس پچ کہاں تی چیز رٹ خاطر چ کیا بان ضرور بان چھو داجو جگر گوشو سوشن کہاں چیز یوسنا از درباری محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام عطا شو البتہ منگن بول گو ساسو پائی تو پتہ گو ساسو یقین گو ساسو ہاں یہ چیز ہے مزید ذہن سندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر نہ مناسب جائے اگر نہ مناسب تیل دن تم بوچو وای بوچو یت حدیث ہے شخص اخر در خدمت محمد رسول اللہ کم اس کیا اس ام پدرائی ام سے زبوی الفاظ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مستجاب کے جواب سلسلہ احادیث صحیح صدر شیخ نمبر حدیث یہ لو بنی شخص ما شاء الله وشیتا ما شاء الله جو اللہ چاہے وشیتا اور جو آپ چاہے یا رسول اللہ یا خدا یہ چھ گئی تو ہی یہ چھو یا رسول اللہ حس ویس تاونی من الفاظ تو یہ تیچو کنسا چھ ملاحظ استعمال کرن ناز یہ خدا یہ چھ گئی سے یہ سر پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاحظ ون یہ من شخص رہے آج چھو علماء کرام کرن دو ایک قسم اکمانا آج چھس کرن شرک ازگر سندر بیا چھس کرن شرک اکبر سندر علماء شکرن بیان اتنا سا چھو نیت اس پیٹ پد دار مدار اگر اسا نیت اس یو ہی ات پوٹ عام انسان تمہارن یہ خدا یشت بیئیت تو یہ سو تلہ صاحبی شرک ازگر سندر اگر نہ تھی یہ نیت اس کہ یہ خدا یشت بیئیت تو ہی پیج پاڑ یہ سو تو یہ شرک اکبر ہو گیا یہ چھو از کس مسلمان سنتا سو اتنا چھو علماء کرام کرن اک اصول بیان اصول کیا چھو تم چھو ونن کہ مخلوق سن مشیت تمیک عطف کرن خدا خالق سنگس مشیت اس پر یا سچو شرکی اکبر اس پر تم ساتھ دیو یہ کی نیت بیس مراد کیا چھو ما شاء اللہ وقت شیطا یہ عطف چھو اچھو ونن واو آتفا عربی اس پر واو چھو نا واو انسی چھو عطف گسن یعنی یم سن مشیت آئی عطف کرن اللہ تعالیٰ سن اس مشیت اس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن مشیت یسن آو عطف کرن خدا سن دیس یسن اس رکھ آوئی آو اتمز واو آوئی چھو علماء اکرم رسول سمجھا دبن یلی یہ مخلوق سن مشیت عطف یہ کرن خالق سن اس مشیت اس پر آپ کچھ نیت پر اگر نیت کم درج جس شرک اکبر سن اگر نیت ہلم درج جس شرک اکبر سن انجوری ما شاء اللہ وشیتا یہ حض خدا یہ بیت تو یہ سن یعنی انکر اللہ تعالیٰ سن اس مشیت اس پیٹ عطف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن مشیت یعنی اتھن بینیو آخ برابری آخ دشوت لفظ تو سمجھاؤ انداز کا چیز بنا یہ کس پر چھو شرک اندر شرک کیا گو کس پر چھو شرک یہ سمجھ یعنی انسان یہ یسن برابری اندر خدا یسن یسن دیت تھوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن یسن دیت خدا یسن یسن دیت برابر امی شخص سو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس جواب اجعلتنی للہ ندا یا ایچ اندادا اجعلتنی للہ ندا ہیو یہ ورن والا اجعلتنی سے زون تسا ب للہ ندا
زون تھا تب خدا ایک برابر ندا سسوت ظلم خدا ایک برابر قل ما شاء الله وحده يوسف بن ساكي امه ساكي دشنا محمد رسول الله قل وانا نواز ما شاء الله وحده جو اکیلا اللہ چاہے قل یہ چھو ایمسیو تو محمد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانے سار سے امت اسی آقا کی دیشا ما شاء اللہ وحدہ یہ جوانا یہ کون خدا ہے اسے وجہ ہوگا اب یسن سندر خدا اسے جس یسن سندر چھنکوئے سے برابری اگر برابری کر اجعلتنی للہ ندا بعد گو کاندے بھی نال پوچھو محبت من گارت مجا مان نماز اچھا محبت کلمز کل پیٹ ساٹھ صحابہ بھی محبت کرے کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بھی محبت کرے کہا نبیت بشوز محبت اس مز گارک بیچو باس ہوئی یہ ون یتوی آتی اور پت کرے گلو پت آئی سے کہا جت منگن صدی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترگیر کرت مانگن یہ نہیں ہوانا نہیں سو یہ خدا یہ اشتہ دن سن رسول یہ اشتہ یہ تو واضح عقیدہ سمجھایا گیا ہے یہ کم یہ حشنو مجھے عقیدی تھی یہ سن لکن اندر عام تاثر آ یہ خدا ہے تو خدا ہے سن رسول یہ اشتہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ معرفات سے نہیں استعمال کرتے ناظر یہ خدا تو خدا ہے سن رسول یہ اشتہ یہ ممکن حشنے میں تھی معرفات ہیں انشاء دین اسلام اسمد الفاظ اشنام امین ان کی تردید کی گئی ہے اچھ پان کرم اس تردید رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اچھ اجید اس اگر کان شخص یو دیو اجید تھا یہ چونکہ اس مگنی و رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ چاہ مزید اکید اشنام نے اسلام اسمد یہ اسا صحابن مزید اجید ہے یہ سر جس عام ان کے سر پنجس ماچنس بندہ سے تبایی تو بربایدی چاہمی ہے مجھے فخصوص القصص لعلہم یتفکرون یہ قصص چاہوائی من بیان کرنا پیت من اقوام رہی تاکہ ہم کریں گوھر فکر دین سے اس پت پیٹھا آمد دین اس اندر یہ پتوس دی چھو راتن اور یہ اس تاثمت اکید ہشنا ہم نے آس سوی اکید چھو براق اگر تس اکید اس اندر بگاڑ آو سو بگاڑ بینی کنج قوم اس حلاکت تو تباہی ہوند وجہ اور تم مسلمان گیسے تباہ تو بربان وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین